السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہ بإحسان الی یوم الدین اما بعد. محترم ناظرین، حدیث کی مشہور کتاب بلوغ المرام، جو علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ، جو اپنے دور کے مایا ناز عالم دین اور محدث گزرے ہیں، انہوں نے بڑی جانفشانی کے ساتھ ذخیرہ حدیث سے تلاش کر کے یہ مجموعہ تیار کیا ہے. ہم نے اس سے پہلے بھی مختلف ابواب کا ترتیب کے ساتھ ذکر کیا اور کوشش کی کہ ہر باب کا خلاصہ اور نچوڑ آپ کے سامنے پیش کیا جائے، تاکہ کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ معلومات آپ تک پہنچ سکیں. آج ہمارے سامنے اس وقت جو باب ہے وہ لقطا. راستے میں آپ نے دیکھا ہوگا، کبھی ایسے اتفاق ہوتا ہے کہ کوئی چیز کسی کی گری ہوئی ملتی ہے، چاہے وہ پیسوں کی شکل میں ہو، چاہے وہ کوئی اور حالت میں ہو، تو اس کا حکم کیا ہے اسلامی طور پر؟ مثلا اگر آپ چل رہے ہیں راستے میں، کچھ پیسے مل گئے، لینا چاہیے یا چھوڑ دینا چاہیے؟ یا اسی طرح سے کسی کا کوئی بیگ مل گیا تو ہاتھ لگائیں یا چھوڑ دیں؟ یا کوئی اور چیز ملتی ہے تو اس کا حکم کیا ہے؟ دیکھیے، اسلام اتنا جامع اور پاکیزہ دین ہے کہ اس میں ہر چھوٹے بڑے مسئلے کا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حل بتایا، اس کی رہنمائی فرمائی. یہ دین اللہ نے کامل بنایا، مکمل ہے، ہر اعتبار سے کمپریہنسو، اس میں کوئی گوشہ تاریک اور تشنا نہیں چھوڑا گیا. تو اس مسئلے میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف ہدایات دیں کہ اگر کوئی آدمی چل رہا ہے، کوئی چیز مل گئی، تو اس کو کیا کرے؟ وہ اب وہ چیز کے اوپر اس کا تعلق ہوگا، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ چیز کیا ہے. مثلا کھانے پینے کی چیز بھی ہو سکتی ہے، نقدی بھی ہو سکتی ہے، یا کوئی اور استعمال کی چیزیں بھی ہو سکتی ہیں، یا بہت مہنگی چیز بھی ہو سکتی ہے. ہر ایک کا رول الگ ہے، ہر ایک کے لیے قانون الگ ہے. اگر بہت معمولی سی کوئی چیز ہے، جیسے کھانے پینے کی، آپ راستے سے چل رہے ہیں، کوئی بریڈ ملی وہاں پر، اب کیا کریں گے آپ؟ چاہے تو لے سکتے ہیں وہ بریڈ اور استعمال بھی کر سکتے ہیں وہ، کیونکہ یہ وہ چیز ہے کہ جس کی گری ہوئی ہوگی اس کا بھی بہت زیادہ نقصان نہیں ہے، اور آپ اگر اس کو پہنچانا چاہیں تلاش کر کے کہ یہ کس کی ہو سکتی ہے، تو یہ آپ کے لیے ممکن نہیں ہے یا آسان نہیں ہے. یا بعض اوقات ممکن ہے کہ بریڈ کے خریدنے میں آپ کے 10 روپیے لگتے ہوں، اور بریڈ والے کو تلاش کرنے کے لیے جائیں تو آٹو کا یا ٹیکسی کا کرایہ 25 روپے کا لگ جائے گا. تو یہ جو ہے، شریعت اس میں آپ کو اس کا ذمہ دار نہیں قرار دیتی. جیسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ گزر رہے تھے، راستے میں ایک کھجور پڑا ہوا تھا. آپ نے کہا کہ اگر یہ صدقے کا کھجور ہونے کا ڈاؤٹ نہ ہوتا تو میں اس کو اٹھا کر کھا لیتا. تو اس میں کئی باتیں معلوم ہوئی. دیکھیے حدیث کے الفاظ، مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بتمرۃ فی الطریق فقال لولا انی اخاف ان تکون من الصدقہ لاکلتھا. صحیح بخاری اور مسلم کی یہ حدیث ہے کہ اگر مجھے یہ ڈاؤٹ نہ ہوتا کہ یہ صدقے کا ہے، میں کھا لیتا. تو اس سے پہلا نقطہ یہ معلوم ہوا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صدقے کی چیز نہیں کھایا کرتے تھے. اسی لیے آپ کی جو فیملی ہے ان کے لیے بھی صدقہ منع کر دیا گیا، زکوٰۃ وغیرہ نہیں دے سکتے، نہ وہ کھا سکتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا جو اس میں اشارہ فرمایا کہ میں اس کو کھا لیتا، تو اس کا معنی یہ ہے کہ یہ اتنی معمولی چیز ہے کہ اگر آپ اس کو تناول فرما لیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن چونکہ یہ ڈاؤٹ ہے کہ شاید صدقے کا نہ ہو، اس لیے آپ نے نہیں کھایا. تو ایسی اگر کوئی معمولی چیز ملے تو آپ چاہیں تو کھا سکتے ہیں. اس کو کھانے کی چیز ہے، کوئی قیمتی چیز نہیں ہے، راستے میں کسی کی گر گئی، آپ لے کر اس کو کھا لیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن اگر وہ چیز بڑی ہے، قیمتی ہے، جانور کسی کا گم ہو گیا، بکری ہے، اونٹ ہے، کوئی جانور ہے گم ہو گیا، کسی کی گاڑی ٹھہری ہوئی وہاں پر رکھی ہوئی ہے، کار آج کے زمانے میں، موٹر سائیکل ہے، بائک ہے، کوئی اس طرح کی چیز ہے، اس کو کیا کریں گے؟ وہ بھی اسی طرح
اپنے قبضے میں کر لیں گے جیسے کھجور آپ نے کیا یا کھانے کی چیز، ایسے نہیں ہو سکتا. کھانے کی چیز اس کی قیمت معمولی سی ہے اور گم کرنے والے کا بھی بڑا نقصان نہیں، آپ کا بھی بڑا فائدہ نہیں ہے، مگر جو ویلیبل چیزیں ہیں، جو قیمتی چیزیں ہیں، ان کا رول ایسا نہیں ہے. اس کے اندر سخت ہدایت دی گئی، اگر آپ اٹھا رہے ہیں آپ ذمہ دار ہیں. کس بات کے؟ وہ جس کا ہے اس کو پہنچائیں، یا نہیں پوری پوری کوشش کریں کہ اس کو فائنڈ آؤٹ کریں کہ کون ہے وہ، اعلان کریں اور اس کے بعد اس تک پہنچیں، یا نہیں تو کم سے کم ایک سال تک اس کا ویٹ کرتے رہیں اعلان کے بعد، کہ اگر آ گیا وہ تو اس کو دے دیں، بھائی آپ کی گاڑی کی چابی ہے، گاڑی آپ کی ہے. اور اگر ایسے نہیں کر سکتے تب جا کر آپ کو یہ اجازت دی جا رہی ہے کہ آپ اس کو سیل کر دیں، اس کے پیسے آپ خود استعمال کریں، مگر اس شرط کے ساتھ کہ بعد میں اگر وہ آئے، سال گزرنے کے بعد بھی اگر وہ آئے تو آپ کو دینا پڑے گا واپس. تو اس لیے ایک نہیں دس بار سوچنا چاہیے کہ راستے میں گری ہوئی چیز اٹھائیں یا نہیں اٹھائیں. اس کی اتنی ہیوی ذمہ داری اسلام نے مقرر کی. یہ نہیں ہے کسی کی کوئی چیز دکھی اور اس کو آپ فوری اٹھا لیے، یہ چیز درست نہیں ہے. دیکھیے، جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فساله عن اللقطه فقال، یہی گری پڑی چیز کے بارے میں جب پوچھا گیا آپ نے کیا فرمایا؟ پہلی چیز تو یہ ہے کہ اس کے بارے میں اچھی طرح سے تم میک شور کر لو کیا ہے اس کے اندر، کیا افاسہ و وکاءہ ثم عرفہ سنتن، پہلے اس کو اچھی طرح چیک کر لو کہ اس کے اندر کیا ہے اور اس کا کلر کون سا ہے، اندر کیا چیز ہے کیا نہیں ہے، وہ سب چیزیں. کیونکہ یہ دیکھیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں ایک اور حکمت بھی ہے. ایک حکمت تو یہ ہے کہ آپ نے اس کو پہچان لیا تاکہ اعلان کرنے میں آسانی ہو، آپ کو معلوم ہو کہ بیگ کا کلر کیا ہے، کون سے میٹ کا ہے، اور پھر اس کے اندر چابی کیسے لگی ہوئی تھی نہیں تھی، کیا تھی، وہ ساری چیزیں آپ کو معلوم ہونا چاہیے. اور دوسری، اب اس کے اندر حکمت کیا ہے موجودہ زمانے میں، یہ تو اس زمانے کی بات تھی. موجودہ زمانے میں ان چیزوں کے ساتھ ساتھ اگر کوئی اس کو چیک کرے گا تو اس کے اندر حکمت یہ ہے، کوئی ایسا نہ ہو کہ کوئی نقصان دہ چیز اندر رکھی ہوئی ہے. کوئی بھی ہو سکتا ہے نا، نقصان دہ کوئی بھی بات ہے اندر رکھی ہوئی ہے. آپ نے دیکھا کہ چمکدار بیگ ہے، آپ اٹھا کر گھر میں لائے، گھر میں لانے کے بعد پھٹا، وہ ایکسپلوژن ہو گیا، تو پھر یہ چیزوں سے بھی اگر سنت پر عمل کریں تو بچ سکتے ہیں. دوسرا یہ کہ جب آدمی معلوم کرے گا تو اندر کوئی نقصان دہ چیز ہے تو ان ایڈوانس وہ اپنے آپ کو اس سے بچا لے گا. تو دونوں حکمتیں ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں کہ حدیث رسول پر عمل کرنے میں ہر جگہ آپ کو فائدہ ہی فائدہ دکھائی دے گا، ہر جگہ رحمت اور برکت ہی آپ کو دکھائی دے گی. پھر کہا ایک سال کا ویٹ کرنا ہوگا، پھر فَإِن جَاءَ صَاحِبُهَا وَإِلَّا فَشَأْنُكَ بِهَا، اگر ایک سال کے بعد وہ آدمی آ جاتا ہے یا ایک سال کے اندر تو اس کو آپ دے دیجئے، اور اگر ایک سال گزر جائے پھر اس کے بعد میں آپ کے لیے اس کی گنجائش بنتی ہے. لیکن وہ بھی جو ہے معمولی چیزوں کے اندر، مثلا آپ سے پوچھا گیا بکری کے بارے میں اور اونٹ کے بارے میں، آپ نے کہا کہ بکری کا جو مسئلہ ہے وہ تو ایک سال کے بعد آپ کے لیے جائز ہو گئی، کیونکہ آپ اس کو جنگل میں چھوڑ دیں گے تو بھیڑیا کھا جائے گا، نقصان ہو جائے گا. لیکن اونٹ کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے کہا کہ آپ اونٹ کو چھوڑ دو، اس لیے کہ اس کے لیے بکری کی طرح خطرہ نہیں ہے، اونٹ اپنا راستہ خود تلاش کر لے گا، اس کو پانی پینے میں دشواری نہیں ہے، وہ اپنی سیفٹی وغیرہ کرنا جانتا ہے، تو اس طرح سے اونٹ کو لینے کی اجازت نہیں ہے. تو اس میں دوسرا پہلو یہ بھی معلوم ہوا کہ قیمتی اور بڑی چیزیں جو ہے آپ لے نہیں سکتے، معمولی چیزیں ہوں تو اس کے لیے یہ جو رول بتایا گیا وہ ہے. اور آج کے زمانے میں اعلان کرنے کے مختلف طریقے ہیں، مثال کے طور پہ ٹی وی کے ذریعے سے اعلان کیا جا سکتا ہے، اخبار کے ذریعے سے اعلان کیا جا سکتا ہے، اور پبلک جلسوں کے ذریعے سے اعلان ہو سکتا ہے. مقصد اس کا یہ ہے کہ لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ آپ کے پاس یہ چیز رکھی ہوئی ہے. اور بعض جگہوں پر پولیس کا بھی ڈپارٹمنٹ ہے اور وہ بھی جو ہے اس طرح کی چیزوں میں ہیلپ کرتے ہیں، اگر آپ کو یقین ہے کہ وہ امانت دار ہیں اور جو چیز آپ دے رہے ہیں تو وہ امانت داری کے ساتھ پہنچائیں گے، تو پولیس کی بھی آپ خدمات لے سکتے ہیں. مقصد اسلام یہ چاہتا ہے کہ جو چیز ملی اس کو غنیمت سمجھ کر مت رکھو، بلکہ کوشش کرو کہ جس کی ہے اس تک وہ پہنچے. اور الحمدللہ مختلف جگہوں پر ایسے واقعات دیکھنے میں آئے کہ جہاں چوری چکاری اس طرح کی بھی چیزیں ہوتی ہیں، کچھ ایسے لوگ بھی ہیں
جو مثلاً کچھ ایسے ٹیکسی ڈرائیور ہیں جن کی گاڑی میں رقم ملی ان کو، حالانکہ وہ چاہے تو کیش منی ہے وہ رکھ سکتے ہیں، لیکن ایمانداری کا تقاضا ہے، انہوں نے معلوم کیا کس کی ہے اور لے جا کر اس کو پوری رقم واپس دی. یہ بہت بڑی ایمانداری کی بات ہے، یہ شرافت، اخلاق اور مروت کی بات ہے، اور یہ عین حدیث کی تعلیمات کے مطابق. جن لوگوں نے بھی یہ کام کیا، یہ بہت ہی اچھا اور درست اس طرح کا ان کا طریقہ تھا. تو اس لیے جو چیز ملی ہے، ذمہ داری اگر آپ پوری کر سکتے ہیں تو لیں، اور اگر ذمہ داری پوری نہیں کر سکتے تو اٹھائیں بھی مت، ورنہ اٹھائیں گے تو آپ ریسپانسیبل ہیں، پھر وہ سارے رول آپ کو فالو کرنے پڑیں گے. نہیں کر سکتے مت اٹھائیے، آپ ذمہ دار نہیں ہیں. دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام، وقت ہوا ہے ایک مختصر بریک کا، وقفے کے بعد انشاءاللہ حاضر ہوں گے. محمد سید محمد سید الکونین والثقلین. ناظرین، وقفے سے پہلے ہم بتا رہے تھے کہ راستہ چلتے ہوئے کچھ چیزیں آپ کو ملتی ہیں، اسلامی آداب کیا ہیں. معمولی چیز ہو تو آپ اٹھا سکتے ہیں، اگر قیمتی ہو تو اس کو پہچانیے اٹھا کر، اور کوشش کیجئے کہ اس آدمی کو جس کی وہ چیز ہے تلاش کریں اور اس کو دیں، اور اس کی نشانی وغیرہ ساری چیزیں میک شور کر لیں تاکہ جو ہے اصل جو حقدار ہے اس کو وہ چیز مل سکے. اسلام یہ نہیں چاہتا کہ آپ کوئی بھی چیز راستے سے ملیں لے لیں اور اپنے جیب میں رکھ لیں، یا اپنے خرچ میں لائیں، اپنے استعمال میں لائیں. اسلام اس کو پسند نہیں کرتا. البتہ ایک سرٹن ٹائم گزر جائے، جس کا ایک سال اس میں بتایا گیا، اگر ایک سال گزر گیا پھر بھی اس کا آدمی کوئی نہیں آیا، اعلان آپ نے کیا پھر بھی فائدہ نہیں ہوا، پھر آپ کو استعمال کرنے کی اجازت دی گئی ہے. ورنہ جیسے حدیث میں فرمایا گیا، من آوا ضالۃً فہو ضال ما لم یعرفہا، صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ اگر کوئی آدمی کوئی گمشدہ چیز، خاص طور پہ یہاں جانور ہیں، گمشدہ جانوروں کو اپنے باڑے میں لے کر چلا جاتا ہے، اپنے کھیت میں لے کر چلا جاتا ہے، اعلان نہیں کرتا، تو وہ بھی چوری کرنے والے کی طرح سمجھا جائے گا، کیونکہ آپ کی نیت خراب ہے، آپ نے اعلان نہیں کیا اور اس کو اپنے کھیت میں، باغ میں لے کر چلے گئے اور وہاں باندھ کر رکھ دیا. تو اگر اس کا جو مالک ہے وہ تلاش بھی کرے گا، کیسے پائے گا آپ کو؟ تو اگر آپ اعلان کرتے ہیں کہ فلاں باغ میں، فلاں کھیت میں میں اس کو رکھا ہوا ہوں، پھر تو وہ ٹھیک ہے کہ آپ اس کی حفاظت کریں، نہیں کرتے تو لے جانے کی اجازت نہیں ہے. اسی لیے بعض علماء اور فقہاء نے تو اس مسئلے پر کافی ڈسکس کی ہے کہ راستہ چلتے ہوئے کوئی چیز ملے تو اس کو لینا زیادہ بہتر ہے یا اس کو چھوڑ دینا زیادہ بہتر ہے. کیوں چھوڑ دینا بہتر ہے؟ کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ لیں گے تو اتنی ساری مصیبتیں ہمارے سر آ جائیں گی، اس سے بہتر ہے کہ اپنا راستہ تلاش کرو تاکہ وہ ریسپانسیبلٹی سے ہم بچ سکیں. جیسے آپ دیکھیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، وہ کہتے ہیں کہ لے لو، حفاظت کرو اور اس کو پہنچاؤ، یہ زیادہ بہتر ہے. لیکن امام احمد بن حنبل اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہما وہ یہ کہتے ہیں کہ بہتر یہ ہے کہ آپ نہ ہی لو اس کو، اس لیے کہ اٹھائیں گے تو ذمہ داری ہوگی، نہ اٹھائیں گے تو کوئی ذمہ داری نہیں ہوگی. یعنی مطلب علماء اس مسئلے پر ڈسکس اس لیے کر رہے ہیں کہ اگر آپ کو کوئی چیز ملتی ہے تو بڑی ذمہ داریاں ہیں. اور آج کل جیسے میں نے کہا کہ خطرناک قسم کی چیزیں بھی اس طرح کی چیزوں میں ڈالی جاتی ہیں، دیکھنے میں وہ گمشدہ لگتی ہیں، اور اس کے بعد اگر کوئی آدمی وہ لیتا ہے تو خطرناک حادثات بھی ہوتے ہیں اس کے پیچھے، اور پھر اس کے ساتھ اور مختلف قسم کے پرابلمز بھی پیدا ہو سکتے ہیں. تو اس میں جو چیپٹر ہے اس کو سامنے رکھا جائے گا تو اس میں آپ کئی مصیبتوں سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا پبلک جگہوں پر اکثر لکھا ہوا ہوتا ہے کہ اگر آپ کا کوئی بیگ ہو اور آپ اس کے قریب نہ ٹھہرے ہوئے ہوں تو ہم اس کو اٹھائیں گے، لے جا کر اس کو فوری تباہ کر دیں گے، ڈسٹرائڈ کر دیں گے، ہم ختم کر دیں گے اس کو، کیونکہ ہمیں کیا پتا کہ اندر کیا رکھا ہوا ہے. اس لیے بار بار اعلان کیا جاتا ہے کہ اپنی چیزوں کے قریب ٹھہرے رہو، ورنہ ایسی چیز جس کا مالک سامنے نہ ہو ہمیں شک ہوگا کہ وہ شاید خطرناک چیز ہے، تو ہم لے جا کر اس کو خراب بھی کر سکتے ہیں، تباہ بھی کر سکتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات اور آپ کے فرامین سامنے ہوں تو کن کن چیزوں سے اور کن کن جگہوں سے ہم بچ سکتے ہیں. اسی طرح حج کے موقع پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ حجاج کرام جب جاتے ہیں کبھی کبھی ان کی چیزیں گر بھی سکتی ہیں، تو وہاں خاص طور پر ہدایت دی گئی، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن لقطۃ الحاج، کہ حجاج کی چیزیں گری ہوئی ملیں تو اس کو جلدی مت اٹھاؤ، اور اگر اٹھائیں تو پھر وہاں بھی ڈپارٹمنٹ بنے ہوئے ہیں،
ان کو پہنچائیے تاکہ وہ آدمی تلاش کرتے ہوئے اگر آئے تو وہ وہاں پر جائے اور اپنی چیز کو وہ حاصل کر سکے، ورنہ اس موقع پر لوگوں کے ساتھ بڑی مشکلات پیش آتی ہیں۔ حج کے لیے گئے اور آپ کا بیگ گم ہو گیا، بہت پریشانی ہوگی لوگوں کی، کبھی آپ کے کپڑے گم ہو گئے، بڑی پریشانی ہوگی کہ دوبارہ اس کا انتظام کریں، اب ہر ایک کے لیے اس نے پیسے ہوں گے نہیں ہوں گے، سہولت ہوگی یا نہیں ہوگی، کئی طرح کی باتیں پیش آ سکتی ہیں۔ اس لیے وہاں پر خاص طور پر یہ ہدایت دی گئی، اور ویسے بھی حرم کے اندر جو ہے، حرم کے جو حدود، وہاں پر تو اس طرح کی چیزوں کو اٹھا کر اپنے تصرف میں لانا، اس کو تو سختی سے منع کیا گیا، کیونکہ وہ جگہ ایسی ہے جہاں لوگ ایک مقصد کے لیے جاتے ہیں۔ اگر کوئی مثلاً آپ دیکھ رہے ہیں کہ کسی کی کوئی چیز وہاں گری ہوئی ہے، وہیں پر رہے تو ہو سکتا وہ آدمی آئے اور اس کو مل جائے، اور اگر آپ اس کو لے کر ادھر ادھر کر دیں گے تو اس کے لیے زیادہ مشکلات ہوتی ہیں۔ مسئلہ تو یہ ہے، لیکن کبھی کبھی کچھ لوگ تو چوری بھی کرنے پہنچ جاتے ہیں، چوری کرنے، جبکہ نیچے گری ہوئی چیز اٹھانے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو چوری بھی کرتے ہیں، کیونکہ جو لوگ اللہ سے نہیں ڈرتے وہ کہیں بھی کوئی بھی چیز یا کوئی بھی حرکت اس طرح کی کر سکتے ہیں۔ تو بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر جن لوگوں کے لیے یہ دعا فرمائی اور جن لوگوں کے لیے آپ نے خوشخبریاں سنائی، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اگر کوئی اس طرح کی چیز مل جائے اور اس آدمی تک آپ پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ ایک آپ کا اچھا کام ہوگا، امانت داری کا کام ہوگا، اخلاق اور مروت کا کام ہوگا۔ اس کے بعد ایک اور جو چیپٹر ہے ہمارا، وہ ہے بہت ہی اہم اور جس کا گھر گھر سے تعلق ہے، ہر فیملی سے اس کا تعلق ہے، ہر خاندان سے اس کا تعلق ہے، لیکن اتنی اہمیت کے باوجود اس پر عمل کرنے والے بہت کم ہیں، اور وہ ہے علم الفرائض۔ فرائض کا مطلب ہے وراثت، جس کے بارے میں آپ لوگ کئی مرتبہ پوچھ چکے ہیں سوالات۔ وراثت، ورثہ، انہیریٹنس، کیا ہے اس کے رولز، کس کو کتنا ملے گا، کب ملے گا، کیسے حصے تقسیم ہوں گے، یہ ہے وہ چیپٹر، اس میں وہ ساری چیزیں تفصیل کے ساتھ بتائی گئی ہیں۔ دیکھیے، اس سلسلے میں ایک اصول کو یاد رکھیے، اللہ تعالیٰ جو رب العالمین ہے، احکم الحاکمین ہے، اس سے بہتر کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا۔ جو فیصلہ اللہ کا ہے وہ سب سے اعلیٰ اور سب سے عمدہ فیصلہ ہے، اس سے بہتر کا آپ سوچ ہی نہیں سکتے۔ وہ سب کا رب ہے، اس لیے سب کے ساتھ انصاف کرے گا۔ بیٹے کو کتنا ملنا چاہیے، بیٹی کو کتنا ملنا چاہیے، شوہر کا کتنا حصہ ہے، بیوی کا کتنا حصہ ہے، باپ کو کتنا ملے گا، ماں کو کتنا ملے گا، یہ سب اللہ تعالیٰ نے مقرر فرما دیے، اور اللہ سے زیادہ عدل و انصاف کے ساتھ حصے کوئی اور مقرر نہیں کر سکتا۔ اسی لیے اس کے اندر یہ بات بتائی گئی، قرآن کریم سورہ نساء کے ابتدائی دو صفحات میں تفصیل کے ساتھ یہ بتایا گیا ہے کہ کس کو کتنا ملے گا، اور اس کے علاوہ بھی بعض اور جگہوں پر اجمالاً بھی بتایا گیا، اور احادیث کے اندر بہت تفصیل کے ساتھ یہ ساری چیزیں بتائی گئیں کہ کب کس کو کتنا ملے گا اور اس کی تقسیم کا جو پروسیجر ہے وہ کیا ہے۔ مگر اس سے پہلے جو بنیادی بات بتائی گئی وہ یہ ہے کہ یہ جو ہیں فرائض ہیں، یعنی اللہ نے یہ مقرر کیے، آپ کی مرضی پہ نہیں چھوڑا کہ آپ چاہے تو کرو اس پر عمل یا نہ چاہیں نہ کیجیے عمل، ایسے نہیں ہے، عمل کرنا ہی کرنا ہے، یہ فرائض ہیں۔ دوسری بات کیا کہی گئی، تلک حدود اللہ، یہ اللہ کے حدود ہیں، باؤنڈریز ہیں، اللہ نے یہ حدود مقرر کیے ہیں، اس کے اندر آگے پیچھے کرنے والا گویا اللہ کے حدود سے تجاوز کر رہا ہے، آگے بڑھنے کی کوشش کر رہا ہے، تو وہ آدمی جو اللہ کے حدود کو توڑ دے گا اس کا کیا ہوگا شمار، اللہ تعالیٰ کے پاس اس کا ٹھکانہ کیا ہوگا۔ تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ وراثت کے مسائل کے اندر اس کے بات کرنے سے پہلے قرآن کریم میں یہ جو باتیں بتائی گئیں یہ اللہ کی طرف سے مقرر کردہ ہے، یہ اللہ کے حدود ہیں، تو اس سے خود ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ یہ مسئلہ بڑا نازک ہے۔ اسی لیے اس میں یہ ساری باتیں ہدایت کے طور پر پیش کی گئی ہیں۔ اب اس کے ساتھ ایک اور بات بھی ہے کہ میراث، وراثت کیا ہوتی ہے۔ ایک آدمی کا انتقال جب ہو جائے تو وفات کے وقت اس کی ملکیت میں جو چیز بھی ہوگی، کیش منی ہو، جیولری کی شکل میں، زیورات کی شکل میں ہو، یا پراپرٹی کی شکل میں ہو، یا انویسٹمنٹ کی شکل میں ہو، اس کی ملکیت میں جتنی چیزیں ہوں گی
اس کو اس قانون کے تحت تقسیم کیا جائے گا ٹوٹل. یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں اچھا چلو اتنا کیش تھا وہ تقسیم کر دیں گے, اکاؤنٹ اتنا تھا ان کا وہ تقسیم کریں گے, تو اس کی زمین, اس کے باغات, اس کے کھیت, جس کی طاقت زیادہ ہے وہ ہڑپ کر جائے گا. یہ غلط. یا اسی طرح بعض یہ کہتے ہیں کہ جو گھر وہ رہتا تھا وہ ہم تقسیم نہیں ہونے دیں گے, باقی چیزیں ہم تقسیم کریں گے. کیا یہ جائز ہوگا؟ نہیں. جو کچھ اس کی ملکیت میں تھا, چاہے کیش نقدی اماؤنٹ ہو, سونا چاندی کی شکل میں ہو, یا گھر بلڈنگ وغیرہ کی شکل میں ہو, یا کھیتی باڑی کی شکل میں ہو, جو بھی اس کی ملکیت میں, وہ وراثت میں تقسیم کیا جائے گا. اور وراثت میں کیسے تقسیم ہوگا اس کے لیے ہم انشاءاللہ تعالی آئندہ لیکچر میں تفصیل کے ساتھ بتانے کی کوشش کریں گے, کیونکہ ہمارا یہاں وقت پورا ہو رہا ہے. تو اس سے پہلے ہم چاہتے ہیں کہ اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو اس سے پہلے جو گری پڑی چیزیں اور اس سے متعلقہ امور اگر آپ پوچھنا چاہیں تو پہلے پوچھ لیجیے. ماشاءاللہ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. شیخ آپ نے بتایا کہ کوئی بھی چیز ایسی جو مہنگی ہو, قیمتی ہو, وہ ملنے کے بعد میں سال بھر تک انتظار کرے بندے کا, اور نہیں ملنے کے بعد میں پھر اس کو یوز کر سکتے, ٹھیک ہے. پھر آپ نے بتایا کہ سال بھر کے بعد میں بھی اگر وہ بندہ واپس آئے تو آپ کو اس کو دینا پڑے گا. تو سپوز کہ مجھے کیش ملتا ہے 1,00,000 روپیہ, اور میں نے اس کو کوشش کیا ڈھونڈنے کی, نہیں ملنے کے باوجود میں نے یوز کیا اس کو, اور میں نے اس کو یوز کیا کسی بزنس میں, اور مطلب میرا پہلے سے جو بزنس چل رہا تھا اس میں میں نے یوز کیا, اور اس سے مجھے پروفٹ کتنا مجھے پتہ نہیں. تو جب بندہ مجھے 2 سال بعد یا 5 سال بعد ملتا ہے تو مجھے 1,00,000 واپس کرنا ہے, کیا پھر کس طرح کیا کرنا ہے اس کے بارے میں؟ ماشاء اللہ کہ اگر آپ 1,00,000 روپیہ آپ کو ملا اور اس کے بعد آپ نے جو ہے نا اس کو انویسٹمنٹ میں ڈالا تو آپ کو کتنا دینا چاہیے؟ دیکھیے اس کے دونوں پہلو ہیں, ایک اخلاقی پہلو, ایک قانونی پہلو. قانونی پہلو یہ ہے کہ 1,00,000 آپ کو ملا, اگر آپ 1,00,000 دے دیں تو وہ کافی ہو جائے گا. مگر دونوں کے لیے اخلاقی پہلو ہے, وہ یہ کہ اس کی دولت سے آپ نے فائدہ اٹھایا, اس کو چاہیے کہ آپ نے اس کی دولت کا صحیح استعمال کیا تو اس کے اندر آپ کا جو مناسب نفع دے سکتا ہے وہ خود پوچھے بغیر دے وہ, اس لیے کہ آپ نے اس کے ساتھ ایک اچھا سلوک کیا. اور دوسرا اس کے اندر وہ جو ایک مشہور حدیث ہے کہ اس کا ایک خلاصہ ہے کہ ایک آدمی جو ہے ایک مزدور کو رکھا, مزدوری لیے بغیر وہ چلا گیا, اور اس کے بعد جتنی اس کی مزدوری تھی اس نے اس کا بزنس کیا, اور ایک زمانے کے بعد وہ واپس آیا اور اس نے کہا کہ اس دن میری مزدوری رہ گئی تھی, آپ دیجئے. اس نے کہا یہ بکریوں کا جو ریوڑ دکھائی دے رہا ہے نا, یہ آپ لے لیں. وہ کہہ رہا ہے کہ بھائی جوک کر رہے ہیں آپ میرے ساتھ, مذاق کر رہے ہیں, میں مزدوری لینے کے لیے آیا اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سارے کیٹلز وغیرہ سب آپ کے ہیں لے جائیں, تو آپ مذاق کر رہے ہیں میرے ساتھ. تو اس نے کہا میں مذاق نہیں کر رہا ہوں, میں بول رہا ہوں یہ آپ کا ہے. پھر اس نے بتایا کہ آپ نے مزدوری نہیں لی تھی, میں نے اس کو انویسٹمنٹ کیا, بزنس کی, اور اللہ نے برکت دی, تو یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ آپ کی بزنس کا نتیجہ ہے, اس لیے آپ ہی اس کے مالک ہیں, آپ لے جائیں. اب آپ بتائیے یہ کتنی بڑی بات ہوئی, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت تعریفی انداز میں اس کو پیش کیا. تو اس کا ایک دوسرا پہلو یہ بھی ہے, چونکہ ہمارے پاس سوالات بہت زیادہ ہیں لیکن ٹائم بڑا ہمارا لمیٹڈ ہوتا ہے, اس لیے ہم اپنے لیکچر کو یہیں پر روکنا چاہیں گے. آئندہ پروگرام میں انشاءاللہ تعالی آپ کے سوالات کے تفصیلی جواب دینے کی کوشش کی جائے گی. دیکھتے رہیے پروگرام. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب هو الحبيب هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمي مولاي صل وسلم دائما